Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. This is me, Bilal Ahmad, and you are watching my YouTube channel, All Pak Forces. Students, आज की वीडियो में इंशाल्लाह हम इस्लामिक स्टडीज एमसीक्यूज के पार्ट नंबर 17 को डिस्कस करेंगे। तो आप लोगों ने वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहना है और वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं करना। So without wasting any time, let's start the video. हमारा first MCQ है and how many days Allah created the heavens and the earth. अल्लाह ताला ने आसमानों और ज़मीन को कितने दिनों में पैदा किया? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी, मेड 6 डेज। अब फ्रेंड बाज़ उलमा के मुताबिक ये जो टोटल दिन थे ये थे 8, यानी 8 दिनों में अल्लाह ताला ने आसमानों और ज़मीन को बनाया। लेकिन ज़्यादातर जो उलमा है वो 6 डेज़ के साथ मुत्तफिक होते हैं। अब ये 6 डेज़ कौन कौन से हैं? संडे से लेके फ्राइडे तक। सैटरडे जो है इसमें इन्वॉल्व नहीं है, और फिर फ्राइडे के दिन अल्लाह ताला ने जो है आदम अलैहिस्सलाम को बना लिया। लेकिन आपको मैं ये भी क्लियर करते चलूँ कि सिर्फ आसमान और ज़मीन को नहीं बनाया, बल्कि इसमें जितने भी चीज़ें हैं उस सब को अल्लाह ताला ने 6 दिनों में बनाया है। नंबर 2 है हमारा, हाउ मेनी वर्सेस इन सूरह अल बकरा। सूरह अल बकरा में टोटल कितनी आयत है? फर्स्ट ऑफ ऑल बकरा की जो मीनिंग है ये एक अरेबिक वर्ड है। बकरा अरबी में कहते हैं काऊ को, यानी गाय को। सूरह अल बकरा में हमारे पास टोटल 286 आयात से, यानी ऑप्शन ए इज द करेक्ट हियर। ये एक मदनी सूरत है और ये कुरान मजीद की सबसे तवील सूरत है। अगर आपसे कोई पूछे कि सबसे तवील सूरह कौन सी है तो वो है सूरह अल बकरा, और सबसे छोटी सूरह कौन सी है तो वो है सूरह कौसर। नंबर 3 है हमारा, सुलह हुदैबिया वाज साइंड इन विच ईयर। यानी सुलह हुदैबिया जो है स्टूडेंट्स ये कौन से ईयर में, या हम कह सकते हैं कौन सी हिजरी में साइन की गई? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, मीन 6 हिजरी। एक्सक्यूज नंबर 4 है हमारा, हाउ मेनी प्रेयर्स हैव नो अजान। कितने नमाजों में अजान नहीं होती? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, मीन 3 प्रेयर्स। 3 हमारे पास ऐसे नमाजें हैं जिनको कोई भी अजान नहीं दी जाती। मतलब नॉर्मली होता क्या है कि नमाज से पहले अजान होती है, लेकिन 3 नमाजें ऐसी हैं जिसमें कोई भी अजान नहीं होती। 2 मैं आपको बता देता हूँ और तीसरा आप लोगों का हो गया होमवर्क। फर्स्ट ऑफ ऑल है ईद प्रेयर। ईद प्रेयर से पहले कोई अजान नहीं होती। और एक है नमाजी जनाजा जिसे फ्यूनरल प्रेयर कहते हैं। इन दोनों की जो है कोई भी अजान नहीं होती। तीसरा आप लोगों का होमवर्क है, उसका करेक्ट ऑप्शन आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना है। क्वेश्चन नंबर 5 पे हमारा, विच प्रॉफिट वाज पुट इन द फायर। कौन से पैगंबर को जो है आग में डाला गया था? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए, मीन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है इनके वालिद का नाम था आज़र। इनके 2 बेटे थे, इस्माइल अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम। इन्होंने जो है नमरूद के खिलाफ या नमरूद के वक्त में हम कह सकते हैं जब दावत तबलीग की तो उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। आई थिंक सो 40 डेज़ उन्होंने जो है लकड़ियाँ जितनी भी चीज़ें होती है वो इकट्ठे की, उसको आग लगाई। दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उसमें फेंका गया, लेकिन अल्लाह ताला के फजल करम से इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जो है आग ने कुछ भी नहीं कहा, बल्कि आग ठंडा हो गया। एक्सक्यूज नंबर 6 है हमारा, द कॉन्ग वॉज इन्वेंटेड बाय विच ऑफ द फॉलोइंग प्रॉफिट। कंघी किस नबी ने ईजाद की थी? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए, मीन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो टाइटल है वो है खलीलुल्लाह, मीन अल्लाह का दोस्त। तो टाइटल भी आपको याद होना चाहिए और साथ साथ आपको इतना पता होना चाहिए कि कंघी को किसने ईजाद किया था, किसने डिस्कवर किया था, तो वो थे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। नंबर 7 है हमारा, हु वॉज द फोर्थ डॉटर ऑफ आवर होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौथी बेटी कौन थी? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, मीन हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। फ्रेंड्स ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ऐसी बेटी थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा प्यारी थी। जब भी ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जगह से उठ खड़े होते थे, इनके पेशानी पे एक चुम्मी देते थे और इनको अपनी जगह पर बिठाया करते थे। एक्सक्यूज नंबर 8 है हमारा, आफ्टर स्लीपिंग फॉर 100 years ही गिवन वोक अप। 100 साल सोने के बाद वो दोबारा पैदा हुए।
یعنی کون سی وہ نبی تھے، کون سے وہ پیغمبر تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے 100 سال سلایا قبر میں، یا ہم کہہ سکتے ہیں آرڈینری، اور دن وہ زندہ ہو گئے؟ تو اس کا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے حضرت عزیر علیہ السلام۔ حضرت عزیر علیہ السلام کا قصہ کچھ یوں ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے جب پیدا کیا یا اپنے ہوش کو سنبھال لیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے ایک ویران قصبے کی طرف بھیجا دعوت کے لیے۔ تو جب یہ وہاں پہنچ گئے تو یہ انہوں نے کہا کہ اتنا ویران قصبہ، مطلب یہاں پر کیسے کوئی رہ سکتا ہے وغیرہ وغیرہ، ان کے ذہن میں کچھ جو ہے سوالات آئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے ان کا روح قبض کیا اور 100 سال تک جو ہے یہ مطلب سوئے رہے، مطلب فوت نہیں پا گئے تھے لیکن سو گئے تھے۔ 100 سال کے بعد جب دوبارہ زندہ ہو گئے تو ان کے ایسے لگا، اللہ تعالیٰ نے ان سے پوچھا کہ آپ نے کتنا ٹائم گزارا؟ تو حضرت عزیر علیہ السلام نے کہا کہ میں نے ایک دن یا دن کا کچھ حصہ گزارا ہوگا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنے گدھے کو دیکھو، اپنے خوراک کو دیکھو، کیا ان میں کوئی چینجنگ آئی ہے؟ حضرت عزیر علیہ السلام نے کہا کہ نہیں، اس میں تو کوئی چینجنگ نہیں آئی۔ پھر جب یہ قصبے والوں کی طرف گئے تو ان کو حضرت عزیر علیہ السلام نے کہا کہ میں حضرت عزیر ہوں، تو وہ نہیں مان رہے تھے۔ تو پھر ان نے جو ہے ایک بوڑھی عورت تھی 120 سال کی، ان کو بلایا، اور وہ جو ہے جو بھی نشانی بتا رہی تھی حضرت عزیر علیہ السلام کی، وہ سیم ٹو سیم بولتے، تو پھر لوگوں نے یہ مان لیا۔ اسٹوری سنانے کا میرا مقصد یہ تھا تاکہ آپ لوگوں کو یہ ایم سی کیوز کلیئر ہو جائے۔ بیٹل آف احد واز فought in the month of، جو بیٹل آف احد ہے جسے ہم جنگ احد کہتے ہیں، یہ لڑی گئی تھی شوال میں، یعنی آپشن سی از دا کریکٹ ہیئر۔ یہ جو جنگ تھی بیٹل آف احد، یہ ایک جگہ پر لڑی گئی جسے ہم کہتے ہیں ماؤنٹین احد، جس کے بعد اس کا نام رکھا گیا بیٹل آف احد۔ کس چیز کی وجہ سے؟ کیونکہ یہ ایک پہاڑ پہ لڑی گئی جنگ تھی۔ یہ اگر ہم آج کے کیلنڈر کے مطابق دیکھیں، آج کے ڈیٹ کے مطابق، تو یہ 23 مارچ 625 کو لڑی گئی، جس میں جو ہے ہمارے پاس کریکٹ ڈیٹ اگر میں بتاؤں اسلامک منتھ کے مطابق تو یہ تھا 7 شوال۔ اس میں مسلمانوں کی اسٹرینتھ جو تھی وہ تھی 1000، اور بعض حدیث کے مطابق مسلمانوں کی جو اسٹرینتھ تھی وہ تھی 700، کفار کی تھی 3000، اور ساتھ ساتھ ان کے پاس 3000 کیملز بھی تھے۔ مسلمانوں کی شہداء کی اگر ہم بات کریں تو اس میں 62 سے لے کے 75 تک منشن کیا گیا ہے، جس میں 65 ہمارے پاس انصارز تھے اور بقایا ریمیننگ 4 ہمارے پاس مہاجرز تھے، اور اگر ہم کفار کی بات کریں تو وہ 22 سے لے کے 35 تک وہ مارے گئے تھے۔ ایکسکیوز نمبر 10 ہے ہمارا، آیت الکرسی از ورڈز نمبر ان سورہ بقرہ از۔ آیت الکرسی سورہ بقرہ کی آیات نمبر میں ہے، یعنی ایکسکیوز کا سمپلی مطلب یہ ہے کہ آیت الکرسی سورہ البقرہ کی کون سی آیات میں ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی، میں 255۔ اور اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ جو آیت الکرسی ہے یہ کون سے پارے میں ہے تو پھر آپ نے بتانا ہے کہ 3rd نمبر پارے میں ہے۔ ایکسکیوز نمبر 11 ہے ہمارا، پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واز بریڈ ان۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہاں مدفون ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی، مین مدینہ میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اس میں مکہ میں پیدا ہوئے ہیں 571 اے ڈی کو، اور وفات پا گئے تھے مدینہ میں، اور ابھی مدفون ہے دا ٹمب آف محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں۔ ایکسکیوز نمبر 12 ہے ہمارا، وچ پروفٹ آف اللہ از کالڈ ابو البشر۔ اللہ کے کس نبی کو ابو البشر کہتے ہیں؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی، مین حضرت آدم علیہ السلام کو۔ حضرت آدم علیہ السلام ہمارے پاس ایک ایسے انسان ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے پیدا کیا ہے فرائیڈے کے دن، اور بقایا جتنی بھی مخلوق آپ زمین پہ دیکھ رہے ہو یہ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہے۔ ایکسکیوز نمبر 13 ہے ہمارا، کلیم اللہ واز اے ٹائٹل آف وچ پروفٹ۔ کلیم اللہ کون سے پیغمبر کا ٹائٹل ہے، کون سے پیغمبر کا لقب ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی، مین حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام ہمارے پاس ایک ایسے پیغمبر ہے جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ گفتگو کیا کرتے تھے کوہ طور پر۔ ایک دفعہ کوہ طور پر گئے اور اللہ تعالیٰ کو کہنے لگے کہ مجھے اپنا آپ دکھائے۔ اللہ تعالیٰ نے جب ان کو سوئی کے برابر سوراخ میں اپنا حسن دکھایا تو کوہ طور جو ہے مطلب ریزہ ریز ہو گیا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا سب سے زیادہ ذکر آیا ہے قرآن مجید میں، اور یہ ایک ایسے پیغمبر ہے جن پر جو ہے توریت نازل ہوا ہے۔ ایکسکیوز نمبر 14 ہے ہمارا، who is referred in the Quran as روح القدس۔ قرآن مجید میں روح القدس کس کو کہا گیا ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی،
مین حضرت جبرائیل علیہ السلام. سنس حضرت جبرائیل علیہ السلام یہ ایک فرشتہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی لایا کرتے تھے، اور قرآن مجید میں ان کو روح القدس کہا جاتا ہے. پیج نمبر 15 ہے ہمارا What is the meaning of قرآنک سورہ الناس؟ قرآن مجید میں ایک سورہ ہے الناس، اس کی میننگ ہے the man، یعنی آپشن بی is the correct here. تو اسٹوڈنٹس یہ تھے آج کے ہمارے اسلامک اسٹڈیز کے MCQs. امید کرتا ہوں آپ کو آج کے MCQs کی سمجھ آ گئی ہوگی. کوئی بھی کنفیوژن ہو، کوئی بھی ڈاؤٹ ہو، کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہو. انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.